بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی شارٹ ویڈیو میں لقوہ سے حفاظت کا بڑا ہی آسان عمل آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں. ویڈیو کے اند تک لازمی دیکھیں. جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اسے کبھی بھی لقوہ نہ ہو، یا اگر ہو گیا تو اس وقت بھی عمل کر سکتا ہے، اس کو لقوہ کبھی نہ ہو تو اسے چاہیے کہ وہ ہر روز اشراق کی نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ شمس پڑھ لیا کرے. اللہ تعالیٰ اسے لقوہ سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ عزوجل، اور وہ کبھی بھی اس مرض کا شکار نہ ہوگا. اشراق کے دو نفل ہوتے ہیں، فجر کی نماز کے بعد، سورج نکلنے کے بعد دو رکعت نماز نفل اشراق، بندگی خدا کے منہ میں قبلہ شریف کو وقت نماز اشراق، اس طرح دو نفل پڑھ لیں. اس کے بعد سورہ شمس چھوٹی سورت ہے، اس کو ایک بار پڑھ لیں اور انشاءاللہ عزوجل اس کو پوری زندگی کبھی بھی جو ہے نا لقوہ نہیں ہوگا انشاءاللہ عزوجل.